لَهُمْ عَذَابٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، ان کے لیے دنیا کی زندگی میں عذاب ہے۔ یہ ہم ابھی سن چکے کہ مومن پر جو تکلیف آتی ہے یہ تکلیف اللہ کا عذاب ان معنوں میں نہیں ہے کہ اگر وہ صبر کرے تو اسے ثواب ملتا ہے، اس کے درجات بلند ہوتے ہیں، کیونکہ عذاب پر صبر کرنے سے کوئی ثواب نہیں ملتا۔ تو مومن پر جو تکلیف آتی ہے وہ گناہوں کو مٹانے کے لیے ہے، جہاں تک کافر کے لیے دنیا میں جو تکالیف ہیں، جو مشقتیں ہیں، جو یہ حصول دنیا کے لیے بھاگ دوڑ کرتے ہیں، یہ تمام کا تمام اللہ کا عذاب ہے ان پر، کیونکہ آخرت میں انہیں کوئی صلہ نہیں ملے گا۔ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَقُّ، اور آخرت کا عذاب ضرور بہت سخت ہے۔ وَمَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مِن وَاقٍ، اور ان کافروں کے لیے اللہ کے مقابلے میں کوئی بچانے والا نہیں ہے، اللہ کے عذاب سے انہیں کوئی نہیں بچا سکے گا۔